बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। नाज़रीन किराम, अमीरुल मोमिनीन जनाब सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के दौर हुकूमत में, दौर खिलाफत में, ईरान के बादशाह यज़दगर ने अपना एक सफ़ीर आपकी खिदमत में भेजा और मकसद ये था कि वो आपकी सीरत और किरदार के पहलुओं को जाने और ये जो फतूहात मुसलमानों की उसमें इतनी वुसअत आ रही है उसका राज जानने की कोशिश करे। ये साहिब जब मदीना तैयबा आए तो इन्होंने लोगों से पूछा कि तुम्हारे बादशाह कौन हैं, तुम्हारा बादशाह कहाँ है। लोगों ने बताया कि हमारा कोई बादशाह नहीं होता, हमारा एक अमीर होता है जिसको अमीरुल मोमिनीन कहते हैं। पूछा कहाँ है, तो बताने वालों ने बताया कि बाहर निकले हैं, यहीं कहीं होंगे, कहीं आराम कर रहे होंगे। तो उसने जाके देखा कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हो धूप में एक जगह लेटे हुए हैं जहाँ कोई साया भी नहीं है और आपके जिस्म से पसीना बह रहा है और आपकी पेशानी से जो पसीना बह रहा है वो ज़मीन पे गिर रहा है और रेत उससे गीली हो रही है। उसने उस मौके पर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को मुखातब करके कहा, अदलता ए उमर, तुमने अदल किया है, इंसाफ किया है, तुमने किसी के साथ जुल्म नहीं किया। फ़अमिनता, इसलिए तुम पुरसकून हो, तुम आराम की हालत में हो, तुम्हें कोई खौफ नहीं है। फ़निमता, और तुम बड़े मज़े की नींद सो रहे हो, आराम से सो रहे हो। और साथ ही उसने ये बात भी कही कि हमारा बादशाह वो जुल्म करने वाला है और इस जुल्म की वजह से वो लोगों से डरता रहता है और रात को भी उसकी नींदें उड़ी रहती हैं। इस एक जुमले में ईरानी सफ़ीर ने इस्लामी सल्तनत के उरूज का और ईरानी सल्तनत के ज़वाल का सारा फ़लसफ़ा बयान कर दिया। मेरे दोस्तों, अगर आप ये बात देखिए, ये लंबी चौड़ी सिक्योरिटी, ये प्रोटोकॉल, ये सारी चीज़ें इसकी ज़रूरत क्यों पेश आती हैं? अगर कोई बंदा जिसने अपनी रियासत के शहरियों के साथ जुल्म नहीं की, वो जुल्म नहीं करता, वो किसी के साथ ज़्यादती नहीं करता, वो लोगों की जायदादों पे कब्ज़े नहीं करता, वो उसने लोगों को नाहक कत्ल नहीं करवाया हुआ, उसने टेरर फाइनेंसिंग से धमका कर लोगों की मिलें और लोगों की फैक्ट्रियां औने पौने दामों नहीं खरीदी, उसने लोगों पर जुल्म और ज़्यादतियाँ नहीं की, तो उसे अपनी कौम से क्या डर है? वो कौम में रहे, वो बग़ैर गार्ड्स के रहे, वो बग़ैर लंबी चौड़ी सिक्योरिटी और प्रोटोकॉल के बग़ैर रहे। मैंने ख़ुद अपनी आँखों से इस मुल्क के एक निगरान वज़ीर आज़म शरीफ़ुन नफ्स वज़ीर आज़म मलक मेराज खालद को शिमला पहाड़ी में प्रेस क्लब के बाहर इस हाल में ट्रैफिक सिग्नल पे गाड़ी रोके हुए देखा कि 2D गाड़ी क्रोला, उसमें वो बैठे हुए थे, उनका गार्ड भी साथ पीछे बैठा हुआ था। कोई खौफ नहीं है, इसलिए कि जुल्म नहीं किया, लोगों पर ज़्यादती नहीं की, तो सुकून है। और जब जुल्म किया हो तो फिर न जागते हुए सुकून आता है और न सोते हुए सुकून आता है। आपको याद होगा, इस मुल्क के एक बहुत बड़े प्रॉपर्टी टाइकून ने इस मुल्क के एक सदर को, जो एक पार्टी हेड भी था, उसे एक बहुत बड़ा घर दिया था अपनी सोसाइटी में। अच्छा, इत्तेफाक से उसी प्रॉपर्टी टाइकून की एक बेटी, DHA में उनका घर था और इन दोनों का जो इलेक्ट्रिकल सिस्टम एक ही कंपनी ने लगाया था। उस कंपनी के इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हमारे साथ नमाज पढ़ते थे और हमारा उनके साथ एक दोस्ती का ताल्लुक़ था। तो वो एक दफ़ा मुझे बताने लगे कि वो जिन साहब को उन्होंने वहाँ पे घर बना के दिया है, जिस पार्टी हेड को, उसकी तरफ से हमें कंप्लेंट आई है कि जो कूलिंग सिस्टम हम लगाते हैं, लगाया है हमने, जिसकी बिल्कुल आवाज़ हमें महसूस भी नहीं होती, उसने कंप्लेंट की है कि वो जो कूलिंग सिस्टम की आवाज़ है वो मुझे सोने नहीं देती, मुझे रात को नींद नहीं आती। नींद क्यों नहीं आती, मैं आपको इसकी एक और भी तफसील बताता हूँ।
مجھے غالباً 2017 میں کی بات ہے، مدینہ طیبہ میں حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدمین شریفین کی جانب بالکل حضور کے حجرہ مبارک کے ساتھ ایک فرد پہلے بیٹھا ہوا ہے اور دوسرے نمبر پہ میں بیٹھا ہوا ہوں مسجد نبوی شریف میں۔ وہ ساتھ والا بندہ اپنی مستی میں خاموشی سے آہستہ آہستہ دعا کر رہا ہے، اور وہ دعا کیا کر رہا ہے میں نے اپنے کانوں سے سنا۔ وہ کہہ رہا تھا اسی بندے کا نام لے کے جو ملک کا صدر رہا ہے اور ایک پارٹی ہیڈ بھی تھا، وہ کہہ رہا تھا یا اللہ ادا بیڑا غرق کر دے، یا اللہ ادا بیڑا، اور وہ مسلسل یہ اس کا نام لے کے دعا مانگ رہا تھا۔ آپ ذرا مجھے بتلائیے، جب آپ نے لوگوں کے ساتھ ظلم اور زیادتیاں کی ہوں گی تو یہ جو لوگوں کی بد دعائیں ہیں اور لوگوں کے ظلم ہیں، یہ آپ کو کہاں سونے دیں گی؟ یہ کہاں آپ کو آرام کرنے دیں گی؟ میں ڈی ایچ اے کی ہی ایک مسجد میں ہوتا تھا، تو ہمارے ایک بزرگ سفید داڑھی والے جمعے کے بعد مجھے ملے، بہت دفعہ روتے ہوئے مجھے ملے، اور وہ کہتے تھے کہ آپ ہمارے لیے دعا کریں کہ شالمی میں اندرون لاہور میں ہماری کئی کینال جو جگہ تھی، جو کمرشل جگہ تھی، وہ ایک صاحب ایک خاندان کے چشم و چراغ جو کچھ دن کے لیے وزیر اعلیٰ بھی بنے، انہوں نے ہماری اس پراپرٹی پہ قبضہ کر لیا۔ میرے دوستو، جب آپ لوگوں پر یہ ظلم کریں گے تو پھر آپ کو کیسے سکون کی نیند آئے گی؟ کیسے آپ کو راحت ملے گی؟ کیسے آپ کو آرام ملے گا؟ اگر آپ نے صرف، میں یہ کہتا ہوں، یہ پٹوار خانے، یہ تھانہ کچہری، یہ عدالتوں کا نظام، اس کو ہی کچھ درست کر دیں تو یہ ظلم کا نظام بند ہو جائے اور لوگ جو آپ سے نفرتیں کرتے ہیں اس میں کمی آ جائے۔ لیکن یہ سارا نظام کھڑا ہی اس لیے ہوا ہے کہ آپ نے تو اسی کی بنیاد پہ تو آپ حکومتیں کرتے ہیں اور آپ لوگوں پر ظلم کرتے ہیں۔ آپ دیکھیے، آپ سے روز کہا جاتا ہے کہ ہمیں مشکل فیصلے کرنے پڑ رہے ہیں، اس وجہ سے ہم پیٹرول کی قیمت بڑھا رہے ہیں، ڈیزل کی قیمت بڑھا رہے ہیں، ہم بجلی مہنگی کر رہے ہیں، فلاں کچھ کر رہے ہیں۔ میرے دوستو، ایسا کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، صرف جناب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس نسخے کو اپنا لیجئے کہ یہ جو ظلم پر مبنی نظام ہے اس کا خاتمہ کر دیجئے، اور یہ جو پروٹوکول کے نام پہ آپ نے بدمعاشی کی ہوئی ہے، اس بدمعاشی کو روکیے۔ اس بدمعاشی کو اگر ایک مناسب لیول پر لانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، آپ یقین مانیے آپ کو نہ کسی کے آگے کشکول پھیلانے کی ضرورت ہے، نہ کسی سے بھیک مانگنے کی ضرورت ہے، نہ عوام پر غیر ضروری ٹیکس لگانے کی ضرورت ہے۔ یہ سارے ایک ایک بندے کے ساتھ 30 گاڑیوں کا قافلہ، 50 گاڑیوں کا قافلہ، جس طرح کا ان کا رہن سہن ہے، جس طرح کے ان کے گھر ہیں، جو ان کو آپ نے جس طرح سے انہوں نے ظلم کا بازار گرم کر رکھا ہے، تو یہ مشکل فیصلہ جو کرنے والا ہے وہ یہ ہے کہ ہم یہ جو پروٹوکول کے نام پہ جو کچھ ہو رہا ہے اور یہ جو خام خواہ کی سیکیورٹی کے نام پہ ہو رہا ہے، اس کو قابو میں کیا جائے۔ میں آپ کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ سویڈن کے ایک بڑے مقبول وزیر اعظم تھے اولف پامے۔ اولف پامے سینما سے جب فلم دیکھ کے باہر نکلے رات کو تو انہیں قتل کر دیا گیا۔ اب سویڈن کی پارلیمنٹ میں یہ ڈیبیٹ ہوئی کہ چونکہ وزیر اعظم قتل ہو گئے، لہٰذا آئندہ سے جو حکمران طبقہ ہے اس کے لیے سیکیورٹی کا بہترین انتظام کیا جائے۔ پارلیمنٹ میں کئی دن کی ڈیبیٹ کے بعد آخر میں یہ فیصلہ ہوا کہ ہم لوگوں پر سیکیورٹی کے نام پہ لوگوں کے لیے دیواریں نہیں کھڑی کر سکتے، ہم لوگوں کے لیے یہ مسائل پیدا نہیں کر سکتے۔ جو سیاست میں آنا چاہتا ہے، جو اس میدان میں آنا چاہتا ہے، بسم اللہ آئے، جس کو اپنی جان پیاری ہے وہ جائے، وہ کہیں اور جا کے کام کرے، وہ نہ سیاست میں آئے۔ تو یہ ہے اصل میں مشکل فیصلہ کرنے والا، جس نے ہمارا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا، ہمارے وسائل کو برباد کر کے رکھ دیا۔ یا آج ہم سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دن مناتے ہوئے ہم یہ طے کریں کہ ہم یہ جو عللے تللے اور یہ جو عیاشیاں ہیں ہم ان کو قابو میں لائیں گے، تو یقین مانیے کوئی وجہ نہیں ہے کہ ہم اپنے پاؤں پہ کھڑے نہ ہو سکیں۔ اللہ کریم مجھے، آپ کو، ہم سب کو اور اجتماعی سطح پہ ہمیں اپنے معاشرے کو عدل و انصاف کی بنیادوں پر قائم کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔
آمین، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔